نائجیریا میں ایک شخص نے اپنے والد کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے اسے ایک نئی بی ایم ڈبلیو میں رکھ کر قبر میں اتارا۔ گاڑی کی قیمت 1 کروڑ کے لگ بھگ بنتی ہے۔ اس خبر نے سوشل میڈیا پر ہلچل مچا دی ہے، جبکہ اس شخص کا نام عزوبہ بتایا جا رہا ہے۔ اس کے والد عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے فوت ہو گئے۔ والد نے نصیحت کی تھی کہ مرنے کے بعد انہیں ایک کار میں دفنایا جائے، اور اس بنا پر ان کے بیٹے نے اپنی جمع پونجی خرچ کرتے ہوئے نئی بی ایم ڈبلیو خرید کر اس میں اپنے والد کو لٹایا، اور اس کے بعد کار کو احتیاط سے قبر میں اتارا گیا۔ مردے کی جگہ کار کو قبر میں اتارنے کے لیے خصوصی چوڑی قبر بنوائی گئی جو 6 فٹ سے بھی زیادہ گہری تھی۔ کار کی تصاویر وائرل ہونے کے بعد لوگوں نے عزوبہ کے اس عمل پر شدید تنقید کی ہے، کیونکہ نائجیریا ایک غریب ملک ہے اور یہ رقم کسی اچھی جگہ خرچ کی جا سکتی تھی۔ سوشل میڈیا پر ایک شخص نے لکھا کہ عزوبہ نے اپنے والد کی زندگی میں تو انہیں گاڑی نہیں دی، لیکن مرنے کے بعد انہیں ایک کار میں رکھ کر قبر میں اتار دیا۔ فیس بک پر تنقید کرتے ہوئے ایک صارف نے لکھا کہ خود نائجیریا کے گاؤں اور دیہات پانی اور صحت سے محروم ہیں، اور اس رقم سے غریبوں کے کئی مسائل حل کیے جا سکتے تھے۔ واضح رہے کہ نائجیریا میں دولت کی نمائش کا رجحان بہت زیادہ ہے۔ وہاں کروڑ پتی افراد انتہائی مہنگی کاروں پر اشیاء کی نمائش کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی نائجیریا کے ایک ارب پتی نے اپنی والدہ کو ایک جیپ میں دفنایا تھا۔